बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। नाज़रीन, 9 मई को इमरान खान साहब को अल-कादर ट्रस्ट केस के अंदर नैब गिरफ़्तार करती है और ये जो गिरफ़्तारी है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रेंजर्स के थ्रू एग्जीक्यूट कराई जाती है। बहुत वावेला डाला जाता है उस चीज़ का और इवन इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस पर बड़ा सख्त नोटिस लेती है। आईजी इस्लामाबाद, एडवोकेट जनरल, सेक्रेटरी इंटीरियर, इन सबको बुलाया जाता है कि ये सब कुछ क्या हुआ है। और 5 घंटे के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहती है कि ये जो गिरफ्तारी थी ये कानूनी गिरफ्तारी थी। बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। इसके बाद पूरे पाकिस्तान में एक क्योस की सी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं, जो उनके कारकुनान हैं, वो हमले शुरू कर देते हैं। और वो हमले जो रियासती अदारे हैं उन पर करते हैं। GHQ पर हमला किया जाता है, कोर कमांडर लाहौर के दफ्तर पे, घर पे हमला किया जाता है और ISI के दफ्तर के ऊपर हमले किए जाते हैं और सूरत हाल और तशवीशनाक होती है। इस सारी सूरत हाल में इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत और पंजाब में निगरान हुकूमत सिर्फ तमाशा देखती है। वो देखती है कि लोग किस हद तक आग लगा सकते हैं, किस हद तक घरों को लूट सकते हैं, किस हद तक क्योस कर सकते हैं और हम लोग सिर्फ बैठकर तमाशा देखेंगे और अपने मनपसंद अफसरान की ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स पंजाब में करेंगे और हम कुछ नहीं करेंगे। सूरत हाल यहाँ ख़त्म नहीं होती। ISPR की तरफ से बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज, बहुत राइटली मैसेज और बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आता है कि वो काम जो 75 साल में शायद दुश्मन नहीं कर सका, वो काम एक पॉलिटिकल पार्टी जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने किया और स्याह दिन के तौर पे 9 मई को समझा जाए। 11 मई को इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब को 1 घंटे में पेश करने का हुक्म देती है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहती है कि इनकी जो गिरफ्तारी, जो प्रोसेस अडॉप्ट किया गया है वो गलत है और इमरान खान साहब को बरी कर देती है। और कहा जाता है अगले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुबह 11 बजे इस केस की हियरिंग करे और उसके अंदर फिर क्या होगा वो हम देखेंगे। अगले दिन इस सारे सिनेरियो में जो सबसे इंटरेस्टिंग आर्गूमेंट्स थे वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट के थे और उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को देखकर वेलकम का और कहा कि आपको देखकर खुशी हुई। और जिसके ऊपर PDM, वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा, तमाम जो लीडरान हैं उन सब ने कहा और एतराज़ था उनका कि एक 60 अरब का गबन करने वाले शख्स को जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऐसे रिमार्क्स देगा तो इससे हम क्या मतलब अखज़ करें। आज अल-कादर ट्रस्ट के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब को बेल दे देती है नेक्स्ट 7 डेज़ के लिए और कहा जाता है ज़राए के मुताबिक कि उस वक्त इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर खड़ी थी और इनमें आपस में लड़ाई हो रही थी कि इमरान खान साहब को कौन गिरफ्तार करेगा, क्योंकि तमाम जो हुकूमती अरकान हैं, वज़ीर आज़म हो, वज़ीर दाखिला, इन सब ने बड़े बुलंदो बाला दावे किए थे कि हम इमरान खान साहब को अब पकड़ के छोड़ेंगे। लेकिन इंटरेस्टिंगली इमरान खान साहब को हिफाजत की बेल मिल जाती है, इंटरम बेल। ज़िले शाह कत्ल के अंदर 10 दिनों की बेल मिल जाती है। अल-कादर ट्रस्ट में 17 मई तक बेल मिल जाती है और लाहौर समेत तमाम मुकदमात पर रिलीफ मिल जाती है। और सबसे इंटरेस्टिंग जो आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ कि कहा गया कि कोई खुफिया मुकदमा, क्योंकि शायद 150 के करीब मेरे ख्याल में इमरान खान साहब पे एक मुकदमात है, तो ये भी कहा गया कि कोई खुफिया मुकदमा हो उसमें भी पीर तक गिरफ्तारी नहीं होगी। तो आज सवाल ये है कि फिर हुकूमत ने ये सब कुछ क्यों किया? अगर आप इस काबिल नहीं थे, आपकी हुकूमत, आपकी पूरा जो सेटअप है, आपके वज़ीर दाखिला, आपकी पुलिस, आपके जो ब्यूरोक्रेसी है, अगर वो इस काबिल नहीं थी कि आप इमरान खान साहब को गिरफ़्तार कर सकें, या आपको प्रोसेस ही नहीं पता था, जिस तरह के ऑनरेबल चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको प्रोसेस ही नहीं पता था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर से आप गिरफ़्तार नहीं कर सकते और आपने रेंजर्स को अंदर इन्वॉल्व किया इस सारे में, इसमें जो कत्लो गारत हुई, जितने लोग मर गए, जिस तरह की आपने रियासती अदारों के ऊपर जो हमले किए, उसका जवाबदेह कौन है? इसको कोशिश करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में इसको ढूंढने की। आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है शेख फ़याज़ुद्दीन ने, SAPM है,
پرائم منسٹر شہباز شریف کے. میرے ساتھ ہیں نذیر لغاری صاحب جو جوائن کریں گے, اشتیاق احمد خان صاحب پریزیڈنٹ لاہور بار ایسوسی ایشن, اور سیکنڈ ہاف میں میرے ساتھ ہوں گے جسٹس شائق عثمانی, ون آف دا ویری ویل ریناؤنڈ لیگل ایکسپرٹ. بہت شکریہ جی آپ سب کے ٹائم دینے کا. لغاری صاحب, لیٹ می اسٹارٹ ود یو. سر, آپ نے یہ سارا کچھ دیکھا جو 9 تاریخ سے لے کر آج تک ہوا ہے. سر یہ کیا ہوا پاکستان میں, اور یہ جو لاڈلے والا کانسیپٹ پاکستان پی ڈی ایم کی طرف سے ہم سن رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب لاڈلے ہیں عدالتوں کے, سر اس کو اور ان فیصلوں کو آپ کس طرح لنک اپ کریں گے؟ یہ بڑا محدود قسم کا بیانیہ ہے کہ عدالتوں کے بیانیے ہیں, وہ پورے سسٹم کے بیانیے لاڈلے ہیں. وہ صرف عدالتوں کے وہ نہیں ہیں لاڈلے, جن کے ہاؤسز پر اٹیک ہوا ان کے بھی لاڈلے ہیں, جن کے انسٹالیشن پر اٹیک ہوا ان کے بھی لاڈلے ہیں. اور یہ پرورش کر رہے تھے. یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, یہ سارے ہیں, یہ پارسا ہے, یہ نیک ہے, یہ فرشتہ ہے. یہ فرشتہ آپ کو نجات دلائے گا اس دنیا میں بھی, اگلے جہان میں بھی یہی نجات دلائے گا. یہ باقاعدہ پاکستان میں اسٹیبلش کیا گیا. زرداری چور ہے, نواز شریف ڈاکو ہے, اور فلاں بھی ڈاکو ہے, فلاں بھی چور ہے. یہ پارسا ہے, یہ فرشتہ ہے, یہ نیک سیرت ہے اور ولی اللہ ہے. اس طرح کی باتیں باقاعدہ کی گئی اور پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے کی, اور یہ راسخ کیا لوگوں کے ذہنوں میں. اور یہ ہے پھر اس کے لیے باقاعدہ الیکشن چوری ہوا. 2018 کا الیکشن چوری کیا گیا, اور چوری کرنے کے بعد صرف ایسا نہیں ہے کہ چوری بھی دیدہ جلوے کے ساتھ کی گئی. ایک پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز کو ان کے ٹکٹ واپس کروا کے اس پارٹی میں, لاڈلے کی پارٹی میں شامل کیا گیا, اور لاڈلے کو اسپیس دیا گیا کہ جناب یہ سب آپ کی. پھر کہا گیا کہ ہم سرائیکی صوبہ محاذ بنا رہے ہیں. وہ محاذ بنانے کے بعد پھر اس محاذ کا نکاح کر دیا گیا, پھر اس کو شامل کر دیا گیا کہ جناب آپ اس کے حقوق میں چلے جائیں, آپ اس کے دائرہ اختیار میں چلے جائیں, وہ چلے گا. ٹھیک. پھر ایک اور خدشہ تھا کہ کچھ اور ہو جائے گا. پھر ایک جیپ پارٹی بنائی گئی تاکہ جیپ پارٹی پہ ووٹ کاٹے اور اس کا راستہ کلیئر ہو. پھر بھی نہیں جیت سکا الیکشن, تو پھر جہاز چلائے گئے. یہ کون چلا رہے تھے؟ اور جس سے جہاز چلوائے گئے اس کو پہلے نااہل قرار دے دیا گیا. تا حیات اب بھی جانبی ترین نااہل ہیں, اور بھی لوگ بھی. میرا خیال یہ کہہ دینا کہ جناب یہ سہولت کاری یہاں تک ہے, تو اسٹیبلشمنٹ محض وہ نہیں ہے کہ جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں کہ جی فوج اسٹیبلشمنٹ ہے, عدلیہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہے, میڈیا ایٹسیلف اس میں بھی ایک ایلیمنٹ ہوتے ہیں جو خود اس چیز کو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک طویل عرصے تک عمران خان کا اور ایک میڈیا آؤٹ لیٹ کا ایک پورے کا پورا ایک طویل دورانیہ کا معاشرہ چلا ہے. یہ آپ کو علم میں ہوگا, آپ میڈیا کے پرسن ہیں, آپ کو پتا ہے کہ جو میڈیا اپنے آپ کو پاکستان کا قدیم اور بڑا میڈیا کہتا رہا ہے, اس کا باقاعدہ عمران خان کے ساتھ ایک پورا نکاح رومانس چلتا رہا ہے ایک بڑے طویل عرصے تک, اور ان کو پروموٹ کیا جاتا رہا ہے. یہ سارے ایک پیج پر تھے, اس کا نتیجہ آج نکلا ہے. ٹھیک. یہ آج کس طرح سے میں بتاتا ہوں کہ توہین کی جاتی تھی. ذوالفقار علی بھٹو کی جب کورٹ میں آتے تھے باقاعدہ توہین کی جاتی تھی, تذلیل کی جاتی تھی. ان نے صرف یہ پوچھا کہ میری بیگم کا کیا حال ہے, جس کا سر پھاڑ دیا گیا, جس کی تصویریں چھپی تھی تو ان کا سر پھٹا ہوا تھا. ٹھیک. اور کہا کہ جناب ان کا حال بتائیں, کیا حال ہے, جس پر کہا گیا کہ اچھا تم عدالت کی کارروائی میں مداخلت کرتے ہو. اب کٹہرا بنوایا گیا کہ اب ان کو کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا جب تک ہے لاہور ہائی کورٹ میں قتل کے مقدمے کا بھٹو کو کٹہرے میں کھڑا کیا گیا. صحیح. یہ ہوتا رہا ہے, یہ عدلیہ کرتی رہی ہے. بالکل. اور عدلیہ کہتی ہے گڈ ٹو سی یو, آؤ مہربان, میری قدردان, میری جان, میری دل بھر, آؤ کہاں, میں ہم تو بہت اداس ہیں, اور جاؤ, تمہیں ان مقدمات میں بھی تمہیں ضمانت ہے جو مقدمات کبھی ہوئے. کیا یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک ملزم ہے جس کی آپ کر رہے ہیں, کر دیں آپ ضمانت, آپ کا اختیار ہے, لیکن یہ بھی کسی قانون میں لکھا ہے, کسی آئین میں لکھا ہے کہ ایک ملزم کو کہیں کہ اسٹیٹ کا گیسٹ ہے. لغاری صاحب, مجھے یہ آپ کا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے, اور میرے خیال میں یہی پوائنٹ ایک ایسا ہے جس پہ شیخ فیاض صاحب جی ہمارے ساتھ ہیں, تو پلیز ذرا. شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. شیخ صاحب, آپ لوگوں کو حکومت میں ہیں, آپ پرائم منسٹر کے ساتھ ان کو اسسٹ کرتے ہیں, سر کیا واقعی وفاقی حکومت کو, آپ کی لیگل ٹیم کو, انٹیریئر کو, لا کو نہیں پتا تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے
वाया रेंजर्स अगर आप गिरफ्तार कर रहे हैं इमरान खान साहब को तो ये गैर कानूनी है, क्योंकि उस पॉइंट के ऊपर वो बात वहां से शुरू हुई और आज सारे केसेस के अंदर इमरान खान साहब को बेल मिल गई और वो वापस घर आ गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपके सवाल का। तो मैं ये अर्ज करता हूँ कि कानून की जो तशरीह है ना, वो अदलिया की अपनी मर्जी से होती है। वो फेजेस देख के, शक्लें देख के कानून की तशरीह करते हैं। शर्जील मेमन साहब को भी तो अदालत में गिरफ्तार किया गया था, तो क्या उस वक्त कानून हरकत में नहीं आता था? मैं ये कहता हूँ कि 2014 से लेकर आज तक आप उठा के देख लें, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लें कि जब भी ताले आजमाओं ने या उन लोगों ने आइन पे हमला किया है तो उनको जो कंधा मुयस्सर आया है वो अदलिया का है। जस्टिस मुनीर से लेकर उसके बाद जो भी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर आए या जिन्होंने मार्शल लगाया, उनको जो सहारा दिया है वो हमारी अदलिया ने दिया है। और आज जो फैसले, आज और कल में जो फैसले हुए हैं, उनकी नज़ीर तो पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। क्या कभी ऐसा भी हुआ है कि एक ऐसा मुल्ज़म, मैं मुजरम नहीं कह रहा, ऐसा मुल्ज़म जिस पर 60 अरब की करप्शन का इल्ज़ाम हो, जब वो अदालत में आए तो अदालत के जो चीफ जस्टिस हैं उनको वेलकम कहें, उनकी सेहत को देख के खुशी का इजहार करें, और जब वो जाने लगे तो उनको बेस्ट विशेस पेश करें। जब मुल्क का चीफ जस्टिस एक मुल्ज़िम को उसको बेस्ट विशेस या गुड लक कहेगा तो सबॉर्डिनेट कोर्ट को क्या फैसला करेंगी? मैं ये कहता हूं कि आपने जैसे कि नज़ीर लगारी साहब ने फरमाया है, क्या कभी ऐसा भी हुआ है कि वो मुकदमा जो किसी के इल्म में ना हो, वो मुकदमा जो दर्ज भी ना हुआ हो, उसमें भी जमानत दे दी जाए? ये तो पहले भी एस्टेब्लिशमेंट के लाडले थे, पहले किसी और एस्टेब्लिशमेंट के लाडले थे, अब अदलिया के ये लाडले हैं। लेकिन शेख साहब मुझे एक चीज फरमाइएगा, आपका ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड है और लगारी साहब का ये पॉइंट वैलिड है, और ये मेरे ख्याल में बात अवाम ज़द-ए-आम है कि जो चीफ जस्टिस के जो रिमार्क्स थे। लेकिन सर इशू ये है कि जो प्रोसेस ऑप्ट किया गया इमरान खान साहब को गिरफ्तारी का, उन्होंने कहा वो गलत है और उसके ऊपर फिर डायरेक्शन दी गई कि इनको छोड़ दिया जाए। सर मेरा सवाल यह है कि वफाकी हुकूमत, इतने पुराने तमाम ब्यूरोक्रेट्स आपके, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जानने वाले पुलिस अफसरान आपके, किसी ने एडवाइज नहीं किया कि रेंजर्स को हाई कोर्ट के अंदर से अरेस्ट करेंगे तो उसका ये रिजल्ट निकलेगा? मुझे इसका जवाब देने की जरा इजाजत दीजिए। जी प्लीज। बात यह है कि जब शर्जील मेमन को अदालत से गिरफ्तार किया गया था तो उस वक्त कानून मौजूद नहीं था, और किसी कानून में यह नहीं लिखा हुआ, किसी कानून में, कि अदालत के अहाते से गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। ट्रेडिशन जरूर हो सकती है, लेकिन आप ये भी देखें कि जब जमान पार्क से गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो कितना अमलाक का नुकसान किया गया। डीआईजी साहब जख्मी हो गए, एसएसपी जख्मी हो गए, कितने पुलिस अफसरान जख्मी हो गए, कितनी गाड़ियों को आग लगा दी गई, अमलाक का कितना नुकसान हुआ, कितना जानी नुकसान हुआ। इन सब को अवॉइड करने के लिए, इनसे बचने के लिए, क्योंकि अदालत के अंदर जो मॉब है उसको आने की इजाज़त नहीं थी, तो इसलिए यह फैसला किया गया कि उनको वहाँ से गिरफ्तार कर लिया जाए। मैं तमाम वकला से भी पूछता हूँ और अदलिया से भी पूछता हूँ कि क्या कहीं कानून में लिखा हुआ है कि अदलिया के अहाते में गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, या पहले कभी किसी को गिरफ्तार नहीं किया गया? हाँ, ये बात ज़रूर है कि एक लाडले को जब कानून में हाथ डाला तो पूरी अदलिया हरकत में भी आ गई, और वो फैसले दिए गए जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुए। एक एक घंटे में 8 मुकदमों में जमानतें दे दी गई। ये जो कुछ भी हो रहा है, ये मुल्क को अदम इस्तेकाम करने की एक साजिश है। आप 2014 से लेकर आज तक देख लें कि जब चाइना के सदर आ रहा था तो 126 दिन का धरना दिया गया और 1 साल के लिए उनको उनके जो दौरे को मुलतवी कर दिया गया। और पॉइंट आ गया सर मुझे जरा ये चीज ना एक दफा लगारी साहब के पास लेकर, सर ये अदम इस्तेहकाम की बात हो रही है सर, अपेरेंटली जो इशू आज की तारीख तक है वो इलेक्शन डेट का है, और इलेक्शन डेट के ऊपर कंसेंसस क्योंकि डेवलप नहीं हो रहा, सो इसलिए एक सियासी इशू को आईनी इशू बना दिया गया, और उसके बाद जो कुछ हुआ है पिछले 48 घंटों 72 घंटों में पूरे पाकिस्तान ने देखा। सर इससे क्या आपको लगता है कि पीडीएम और पीटीआई, इमरान खान साहब और शहबाज शरीफ जरदारी साहब कुछ सीखेंगे, कोई वे फॉरवर्ड आगे निकलेगा, या आपको लग रहा है कि अब डायलॉग डिस्कशन नहीं होगी इनकी गोइंग फॉरवर्ड? नहीं, हमें इन्हें क्या सिखाना है, मैं सिखाता हूँ, मैं जाकर बताता हूँ नवाज शरीफ साहब को भी और
زرداری صاحب کو پلیز سیکھ جائیے، میں جا کر کہتا ہوں. ان کو کیا سکھائیں؟ ان کو ایک بات سکھائیں، وہ یہ جو یہ چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ سرنڈر کریں اور سبمٹ کریں اور گھٹنے ٹیکیں اور گھٹنے ٹیک کر ناک رگڑیں اور پھر لاڈلے کے سامنے جو ہے آپ اپنے آپ کو ڈھیر کر دیں اور لاڈلا آپ پر سواری کر کے آ جائے. اس کے لیے تو کم از کم اتنے پر تو راضی ہو سکتے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے لیے کم از کم اتنے پر. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب انہوں نے سو موٹو لیا، اب 4-3 کا فیصلہ، اس پر تو بات ہو رہی ہے نا. 4 ججوں نے لکھا ہے فیصلہ اور 3 ججوں نے ایک اور فیصلہ لکھا ہے. اب اس کو جو بھی کہیں، آپ کہیں کہ جی وہ نہیں تھا، لیکن فیصلہ چلیں ہم آپ کا مانتے ہیں، آپ نے کیا اور ٹھیک کیا. جی آپ نے جب فیصلہ کیا یکم مارچ کو کر رہے تھے تو جو آپ 90 دن پورے ہو رہے تھے وہ 14 اپریل کو ہو رہے تھے. 1.5 مہینہ موجود، 1.5 مہینے کے اندر آپ کہہ سکتے تھے جی 90 دن پورے ہو رہے ہیں 14 اپریل کو الیکشن کرائیے. تو ہم کہتے ہیں کہ جناب 90 دن کا جو آئینی مدت ہے اس کو پورا کیا گیا. آپ نے کہا جی فیصلہ کر کے مجھے بتاؤ، الیکشن 90 دنوں میں ہوں گے، یہ فیصلہ ہے. ٹھیک. تو الیکشن کمیشن نے پریزیڈنٹ کو بھیجا کہ جی ہم کراتے ہیں 30 اپریل سے 7 مئی کے درمیان. تو پریزیڈنٹ نے کہا اوکے ہے جی آپ کرا لیں 30 اپریل کو. اب 30 اپریل 106 دن جا کر بنتے ہیں، 106 دن بنتے ہیں. obviously violate ہو چکی ہوئی ہے. اب آپ آئین یہاں پر ٹوٹ چکا ہے. اگر آپ آئین کا تو اس کو سپریم کورٹ بھی مان لیا، اس کو عمران خان نے بھی مان لیا، اس کو پی ٹی آئی نے بھی مان لیا، اس کو پریزیڈنٹ نے بھی مان لیا اور کہا کہ ٹھیک ہے. یہ کیسے ٹھیک ہو گیا تھا؟ جب 90 دن 106 دن ہو گئے تو آپ آئین کو تو خود ہی راستہ دیا نا کہ وائلیٹ کر لو. بالکل. اچھا اس کے بعد کہا گیا کہ نہیں جی یہ الیکشن اتنے آگے کر دیا جائے. تو آپ نے کہا 120 دن کے بعد کرو، ابھی جس کے لیے پھر بلایا گیا ہے 120، پھر بھی تو 120 دن ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے، 90 دن کہاں گئے؟ ویلڈ پوائنٹ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. 90 دن میں تو الیکشن نہیں ہوئے نا، نہیں ہوئے. اور یہ الیکشن کوئی اور نہیں کر رہا تھا. اگر سپریم کورٹ کر رہی تھی، اگر یہ چیف رکنی پچ کر رہا تھا تو یہ کہہ سکتا تھا نا کہ 14 اپریل کو 90 دن پورے ہوتے ہیں، 14 اپریل کو الیکشن کروائیں اور جو بھی نتیجہ طے کریں. پھر ان کو کروانا پڑتا، نہ کراتے ہم تنقید کر رہے تھے یار آپ آئین سے کہاں باہر بھاگ گئے. بالکل ٹھیک ہے لگائی صاحب، بالکل آئین سے باہر کا راستہ آ گیا. اب 106 دن میں کروائیں، 109 دن میں کروائیں، 206 دن میں کروائیں، 306 دن ٹائم وائلیٹ ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں لگائی صاحب، بالکل ٹھیک ہے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں. بہت شکریہ شیخ صاحب ہمارے ساتھ رہیں گے. منڈے کو مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ جی ہم سپریم کورٹ کے سامنے دھرنا دیں گے. اب اگر بات یہاں تک آ گئی ہے کہ حکومت وقت سپریم کورٹ کے سامنے ہی دھرنا دے گی تو کیا اسٹریٹجی ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، یہ اگر آج کی تاریخ تک حکومت کو ہی نہیں پتا تو پھر مجھے نہیں پتا کہ کس کو پتا ہوگا. ایک بریک لیتے ہیں، جب بریک سے واپس آتے ہیں تو کنٹینیو کریں گے. جی میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین میرے ساتھ ہیں جسٹس شائق عثمانی صاحب اور شیخ فیاض صاحب. بہت شکریہ جی. شائق عثمانی صاحب سر مجھے ذرا 2-3 چیزیں ہیں آئینی آپ رہنمائی فرمائیں کیونکہ سمجھ سے بالا تر ہے. سر سب سے پہلے 9 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ ایک گرفتاری کو قانونی قرار دیتا ہے اور 11 مئی کو سپریم کورٹ اسی گرفتاری کو غیر آئینی قرار دے دیتا ہے. سر اس میں صحیح کون ہے، غلط کون ہے؟ سپریم کورٹ کے ریمارکس یہ ہیں کہ جو پروسیس تھا وہ وائلیٹ کیا گیا اس لیے یہ غیر آئینی ہے. جی دیکھیے یہ تو ایک مانی ہوئی بات ہے کہ کورٹ کے احاطے کے اندر سے پولیس اریسٹ نہیں کر سکتی کسی کو. یہ بہت پرانی ٹریڈیشن ہے کورٹ کی اور اس میں بہت سے ڈیسیشنز ہیں. تو جہاں تک کہ عمران خان صاحب کو اریسٹ کیا گیا کورٹ کے احاطے میں، وہ بھی زبردستی شیشے توڑ کر کے یہ سب کچھ کر کے، تو وہ یقیناً غیر آئینی تھا. اور لاہور ہائی کورٹ نے خیر اس کو آئینی قرار دیا اور وہ فیصلہ میری نظر میں صحیح نہیں تھا. اس وجہ سے جب وہ اپیل میں گیا تو اپیل میں سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا وہ صحیح کیا کہ وہ اس کو انہوں نے کہا کہ وہ غیر آئینی تھا. لیکن وہ بات وہاں ختم نہیں ہوتی. وہاں اگر صرف وہ یہ کہہ دیتے کہ یہ غیر آئینی ہے اور واپس بھیج دیتے کیس کو، معاملہ ختم ہو گیا ہوتا. لیکن انہوں نے یہ نہیں کیا. انہوں نے اس کے علاوہ
یہ دکھانے کی کوشش کی کہ وہ عمران خان کو اسپیشل ریلیف دینا چاہتے ہیں. True. انہوں نے ان کو ویلکم کیا, ان سے بات چیت کی جیسے کہ وہ جان پہچان کے لوگوں کے ساتھ بات کی جاتی ہے, جو کہ عام طور سے جوڈیشل نارمز کے خلاف ہے. تو اس کی وجہ سے لوگوں کے دل میں شبہات پیدا ہو گئے کہ شاید یہ ان کو فیور کیا جا رہا ہے, اور پھر اس کو انہوں نے جو آرڈر پاس کیا کہ واپس لاہور ہائی کورٹ میں بھیج دیا, اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ آپ جا کے ریسٹ ہاؤس میں ٹھہریں, گپ شپ ماریں, پھر صبح وہاں پیش ہو جائیں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ نیچرلی یہ جو پرنسپل ہے جوڈیشل سسٹم کا, ہمارے جوڈیشل سسٹم کا, کہ جسٹس مسٹ ناٹ اونلی بی ڈن بٹ مسٹ آلسو بی سین ٹو بی ڈن. نظر بھی آئے کہ جسٹس ہو رہا ہے. ٹھیک, اچھا سر, اس کی وجہ سے لوگ دل میں شبہات. ٹھیک, اچھا سر, تقریباً 60 ارب روپے کے غبن کا مبینہ الزام ہے عمران خان صاحب کے اوپر, اور اس وقت کی جو حکومت ہے وہ اس چیز کا بہت سٹانس لے رہی ہے کہ جی اس کے ساتھ آنریبل چیف جسٹس کی جو کنورسیشن تھی دیٹ واز ان کالڈ فار, اور جس طرح آپ بھی فرما رہے ہیں ایسی نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد ڈائریکشن دی جاتی ہے, اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ جتنے کیسز ہیں سب کے اندر ان کو بیل دے دیتی ہے, انکلوڈنگ ایک ایسا کیس جو میں آپ سے سمجھنا چاہوں گا کہ کوئی خفیہ مقدمہ ہو, اس میں بھی پیر تک گرفتاری نہیں ہو سکتی. سر اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ان ایکسپلینیبل ہے. ٹھیک ہے, جوڈیشری کین پاس اینی آرڈرز, وہ تو ان کے پاس رائٹ ہے, لیکن ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا اس کو. اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ انسان کے ذہن کو یہ آتا ہے کہ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ عام جوڈیشری جنرلی ٹلٹ کر رہی ہے ان کی طرف. ٹھیک, 150 کے قریب سر ایف آئی آریں ہیں عمران خان صاحب پہ اور مقدمات ہیں. ایک مقدمے میں عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد پورے ملک کے اندر جو کچھ کیا جاتا ہے, سر کیا کوئی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی بھی شخص اس کو جسٹیفائی کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا. اور اسی وجہ سے تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریئیکشن جو گورنمنٹ کا ہو رہا ہے, وہ جو وہ کر رہے ہیں, خاص طور سے وہ فضل الرحمان صاحب کی اسٹیٹمنٹ میں نے سنی ہے. اب یہ سب چیزیں جو ہیں وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اس سے پہلے کہ جو پی ٹی آئی نے شروع کیا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم چیف جسٹس کی سپورٹ میں کھڑے ہوئے ہیں, تو یہ تو کبھی زندگی میں کبھی نہیں ہوا کسی دنیا کے کسی ملک میں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی یہ کہے کہ ہم اس پارٹی کو, اس جوڈیشری کو سپورٹ کر رہے ہیں. یہ تو جوڈیشری از ناٹ اے پارٹی ان دیز تھنگز. تو وہ انہوں نے کیا. اب یہ لوگ اس کے بالکل اپوزٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم ان کو اپوز کر رہے ہیں. تو اب یہ معاملہ جو ہے ہماری جوڈیشل سسٹم کے اوپر ایک کلنگ کا ٹیکا بن گیا ہے, اور اس میں اس کے جو نتیجے بہت ہی خراب ہوں. سر, اعلیٰ عدلیہ کا فیصلہ آنے سے پہلے پبلک کو سب پتہ ہوتا ہے, جو آڈیو لیکس آئیں کہ جی اب یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا. سر یہ کس کے اوپر سوالیہ نشان ہے, اور کیا فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں اور بتائے کہیں اور جاتے ہیں؟ ذرا اس پہ بھی رہنمائی فرما دیں. اب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن یہاں پہ یقیناً دیکھیے آج کل زمانہ جو ہے وہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے اور سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. پہلے زمانے کی طرح تو نہیں کہ آپ نے ٹیلی فون کرنا ہے تو آپ ٹیلی فون کرتے ہیں اور 10 منٹ انتظار کرتے ہیں, دوسرا آتا ہے, پھر اس کے بعد وہ آدھے گھنٹے کے بعد آپ کو جواب دیتا ہے. تو وہ زمانہ ختم ہو گیا. اب تو ہر ایک چیز انسٹنٹ ہوتی ہے. تو اس چیز کو استعمال کرتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی حرکتیں ہو رہی ہیں, اور اس کی وجہ سے جب تک کہ ہماری جوڈیشری جو ہے وہ صحیح طریقے سے اس کے لیے رولز ڈیوائز نہیں کرتی, ورنہ اس سے یہ ہوگا کہ لوگوں کا جو اعتبار ہے جوڈیشری سے اٹھ جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. شیخ عثمانی صاحب بہت شکریہ. شیخ صاحب آپ کے لیے میں ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں. سر مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. سر یہ پوری ایکسرسائز آپ لوگوں نے کی, آپ لوگوں نے, ریاستی اداروں نے, آپ کی تمام بیوروکریسی نے پوری کوشش کی کہ ہم لوگ عمران خان کو گرفتار کر رہے ہیں, لیکن آپ لوگ نہیں کر سکے. سر اب اس کے بعد آپ لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان تو کہہ رہے ہیں کہ میں سپریم کورٹ کے آگے جا کے پرسوں دھرنا دیں گے ہم لوگ. سر اگر حکومت ہی دھرنا دینے جا رہی ہے تو پھر ہم کیا سمجھیں اس کا؟ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک سے واپس آتے ہیں تو صاحب سے اس پہ جواب بھی لیں گے, اور میرے ساتھ ہوں گے اشتیاق احمد خان صاحب, پریزیڈنٹ لاہور ہائی کورٹ بار کے. جی میرے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, मुझे इश्तियाक अहमद खान साहब प्रेसिडेंट लाहौर हाई कोर्ट बार ने भी ज्वाइन कर लिया है। शेख फयाज साहब भी हमारे साथ हैं। शेख साहब, सर अब बात तो मेरे ख्याल में आप लोगों के हाथ से निकल गई है, क्योंकि अगर अब आप लोग धरना देने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के सामने, तो सर इससे बेहतर यही नहीं है कि खान साहब के साथ जाके कोई निगोशिएशंस कर लें, कोई थोड़ा सा आप पीछे आ जाएं, शायद कोई डेट फाइनल हो ही जाए जी इलेक्शंस की। बात यह है भाई कि हुकूमत का जो बुनियादी और अवलीन फ़र्ज़ है वो है अवाम के माल और जान की हिफाजत है, और इसके लिए हुकूमत हर मुमकिन कदम उठाएगी। अगर आपका यह ख्याल है कि हुकूमत को शिकस्त हो गई है तो ऐसी बात नहीं है। आपने इमरान खान साहब का आज बयान भी सुना होगा कि मुझे अगर दोबारा गिरफ्तार किया गया तो वो सब कुछ होगा जो पहले हुआ है, यानी जना हाउस, कोर कमांडर हाउस पे हमला होगा, यानी पाकिस्तान की जो इमारत है रेडियो पाकिस्तान पे हमला होगा, जो शोहदा की यादगारें हैं उनको आग लगा दी जाएगी। तो क्या ये सब कुछ कोई हुकूमत बर्दाश्त कर सकती है? इमरान खान साहब का बुनियादी मकसद मुल्क में इंतशार, बदअमनी फैलाकर स्टेट को नाकाम करना है, और मैं समझता हूँ कि तमाम पाकिस्तान के इदारों को बमाए अदलिया के इस बात पे गौर करना चाहिए कि मुल्क में जो ये बदअमनी, इंतशार और जो ये बगावत का समा है ये किस शख्स ने पैदा किया है। हम सबको मिलकर इसको रोकना है। पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के अवाम की हिफाजत हमारा अमली हुकूमत का अमली फ़र्ज़ है। जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाज का ताल्लुक है तो वो हुकूमत एहतजाज नहीं कर रही, PDM एहतजाज कर रही है जो कि एक सियासी कुव्वत है। अगर इमरान खान साहब अदलिया के हक़ में जुलूस निकाल सकते हैं तो उनके जो फैसले हैं जिनसे हमें शदीद इख्तलाफ है, हम उनके खिलाफ एहतजाज भी कर सकते हैं। अच्छा शेख साहब, आपकी बात में जी शेख साहब आपकी बात की 3 चीज़ें हैं जी, मुझे इन तीनों का ज़रा मैं आई जस्ट वांट, सर आपने कहा अवाम की माल, जानो माल की हिफाजत, वो बदकिस्मती से हमने देखा जो कुछ हुआ वो नहीं हो सकी, फ़र्ज़ को अदा करना था, पुलिस गायब थी। मैं लाहौर का रहने वाला हूँ सर, कोर कमांडर के घर के ऊपर हमला करना मेरा नहीं ख्याल कि प्रैक्टिकली इट वाज पॉसिबल अगर पुलिस कुछ करती। और लास्टली आप कह रहे हैं कि PDM एहतजाज कर रही है, सर PDM इक्वल्स टू वफाकी हुकूमत इन पाकिस्तान, तो सर फिर क्या समझूं मैं इस बात से? जहाँ तक आपके इस बात का ताल्लुक है कि हम अपने लोगों की हिफाजत नहीं कर सके, तो मैं आपको मिसाल देता हूँ कि जब ज़मान पार्क में गिरफ्तारी की कोशिश की गई तो उसके जवाब में किस कदर शर्अंगेज़ी की गई, किस कदर नुकसान पहुंचा, अमलाक को नुकसान पहुंचा, जानों को नुकसान पहुंचा। DIG ऑपरेशन जख्मी हो गए, SSP जो खातून है वो हॉस्पिटल एडमिट होगी। इन सब बातों को रोकने के लिए अगर वो रोकना चाहते तो आपका क्या ख्याल है कि कोर कमांडर घर की हिफाजत एक बटालियन क्या 10 सिपाही भी कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते। खुदा ना खास्ता अगर फायर हो जाता और कैजुअलिटीज हो जाती तो पूरे मुल्क में इस फितने को मौका मिलता कि वो ये इस बात को एक्सप्लॉइट करके पूरे मुल्क में आग लगा देते। इस बात को बचने के लिए हमने अदालत के हाथे से उनको गिरफ्तार किया, लेकिन हम बदकिस्मती से हमारी अदलिया को ये बात समझ नहीं आई कि हम मुल्क में इंतशार रोकने के लिए इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर रहे हैं, किसी सियासी इंतकाम के लिए नहीं कर रहे। अगर सियासी इंतकाम लेना होता तो 14 महीने पहले हम गिरफ्तार कर सकते। बिल्कुल ऐसा नहीं है। ठीक खान साहब, 2 चीज़ें आप ज़रा सर आपके पास 150 मुकदमात हैं खान साहब के ऊपर, 1 मई के ऊपर उनकी गिरफ्तारी होती है, पूरे पाकिस्तान में आप लोग आग लगा देते हैं। आप लोग आपके कारकुनान समझते हैं कि पता नहीं कौन सी क़यामत आ गई, नवाज शरीफ गिरफ्तार हुआ, बीबी शहीद गिरफ्तार हुई, जरदारी साहब गिरफ्तार हुए, सारे हुए, कभी ये ऐसा नहीं हुआ। आपको वो कह रहे हैं कि जी आप तो एक दहशतगर्द तंजीम है PTI वाले, क्यों? मैं अर्ज कर दूं पहले सबसे, ये फेलियर ऑन द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट है। ओके, वो कहती है हमने जान और माल की हिफाजत कर रही थी। मैं अर्ज कर देता हूँ, जब कोई हुकूमत किसी की जान और माल की हिफाजत नहीं कर सकती, सरकारी अमलाक की हिफाजत नहीं कर सकती, मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को कंट्रोल नहीं कर सकती, तो उसको हक़ हुकूमत का कोई हक हासिल नहीं। ठीक है। दूसरी बात, ये जो ये कह रहे हैं ना हक़ हुकूमत का हक नहीं है, मुझे बता दें तो जो ये सब कुछ कर रहे हैं उनको ये हक है नहीं मैं कि वो ये सब कुछ करें। सुन लेना, यही तो मैं अगला जवाब भी साथ लेते जाए। मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये शर पसंद चंद अनासर जो कि मॉब के अंदर शामिल होते हैं, ये वो ऐसी हरकतें करते हैं जिससे सारी की सारी
اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر آتا ہے. میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا آپ کے سامنے اس وقت, میں یہ بتا رہا ہوں کہ دراصل لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کے اندر جب بھی موب آتا ہے تو موب کے اندر شر پسند عناصر بھی آ جاتے ہیں. پورے ملک میں آ گئے, وہ دیکھیں اب لاہور میں آ گئے, پنڈی میں آ گئے, پشاور میں آ گئے, کوئٹہ میں آ گئے, ہر جگہ شر پسند عناصر آپ لوگوں کے ساتھ مل گئے. آپ لوگوں کے ساتھ نہ کہیں, مطلب پی ٹی آئی کے ساتھ مل گئے. وہ کیا ہے, وہ جب سچویشن ایسی بنی ہوتی ہے تو ملک دشمن قوتیں جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہوتی ہیں. جیسے ساری دنیا کے اندر یہ سسٹم موجود ہیں, یہ نہیں ہے کہ وہ یہاں پہ آپریٹیو نہیں ہوتے ہیں, وہ لوگ آپریٹیو ہوتے ہیں. یہ ان لوگوں کا ایک کردار ہوتا ہے جس سے کسی بھی شخص کو ایکیوز کیا جاتا ہے. بی بی شہید ہوئی, میری بات سنیں, ایسے عناصر جو اس وقت جنہوں نے یہ سب کچھ کیا, آپ لاہور بار ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں, آپ اناؤنس کریں آج کہ ہم ان کا کیس پلیڈ نہیں کریں گے, ہمیں پتہ چلے کہ آپ لوگ ان کا ساتھ نہیں دیں گے. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ جو کارکنان ہیں کسی بھی پارٹی کے ہیں, جو عام شہری ہیں, ان کے لیے ہم ہر وقت حاضر ہیں. جو شخص ملک اور قوم کی املاک پہ اس طرح سے دہشت گردی کرے, نقصان دے, ٹرائل ان کا وکالت کرنا ہر وکیل کا ایک حق حاصل ہے, لیکن ٹرائل ان کا ہوگا اگر وہ گلٹی ہیں تو وہ فکس کر دیے جائیں گے, ان کے پہ چارج پروو ہو جائے گا تو ان کو سزا دے دی جائے گی, اور اگر چارج پروو نہیں ہوتا تو وہ آنریبلی ایکوٹ ہو جائیں گے. یہ نہیں ہے کہ کسی کو ہم کہیں کہ جی یہ اس کا کوئی کیس ہی نہیں کرے گا. 150 کیس میں پہلی دفعہ اس دن وہ لاہور کی ٹیم آئی ہوئی تھی انویسٹیگیشن کرنے کے لیے, نیب والے کہتے ہیں جی ہم جاتے ہیں, وہ کوئی ہمارے ساتھ کوآرڈینیٹ نہیں کرتا, کوئی بات ہی نہیں کرتا, اور اس کے بعد عمران خان صاحب سے واقعی ہی از ابو لا, ہی از ابو دین ایوری تھنگ. نہیں, کبھی بھی نہیں. آپ کو چیئرمین پی ٹی آئی کے سٹیٹمنٹ جو اس دن چلی, کسی کو شر پسندی پہ اکسایا نہیں گیا. ٹھیک ہے, وہ اس پہ تمام کو یہ پیغام جاری ہوا تھا کہ وہ پرامن احتجاج کریں گے, سرکاری املاک کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا کہ جو یہ سچویشن بنی کیوں, یہ سچویشن آئی کیسے. جو شخص عدالت میں اپنا فیئر ٹرائل کے لیے اسی وہ تو غلط اریسٹ ہوا, وہ تو ہر ایک کہہ رہا ہے کہ وہ غلط اریسٹ تھا. وہ دیکھیں نا وہ غلطی کس نے کی, لیکن مجھے ایک چیز حکومت کا فیلئر تھا نا. حکومت نے جس طریقے وہ حکومت کا فیلئر تھا. حکومت, میں تو اس وقت کا کنڈیم کر رہا ہوں کہ آپ جب آپ کو یہی کسی نے نہیں بتایا کہ نہیں وہاں سے کر سکتے. جب خان صاحب پاکستان تحریک انصاف حکومت میں تھی تو کہتے تھے فوج پر تنقید جرم قرار, 2 سال قید, 5 لاکھ جرمانہ, اور اس کے بعد یہ جو 2-3 دنوں سے فوج کے اوپر ماشاءاللہ جو کچھ ان کی شان میں کہا جا رہا ہے وہ اب ٹھیک ہے, صرف اس لیے کہ وہ خان صاحب اب حکومت میں نہیں ہیں اور ایک پیج نہیں ہے. نہیں, ہرگز نہیں ہے. میں اس بات کا سخت خلاف ہوں. اوکے, وہ ملک کی سالمیت کے لیے ایک ادارہ ہے. انہوں نے اپنے آپ کو نیوٹرل کیا اور کہا کہ ہم کسی سیاسی پارٹی کا ساتھ نہیں دیں گے, اور آپ نے ان کی نیوٹرلٹی کا فائدہ اٹھا لیا. میں عرض کر دیتا ہوں نا, نیوٹرل ہو کے جب الیکشن 14 مئی کا اناؤنس ہو گیا, پی ڈی ایم تو احتجاج کرے کہ جی ہم نے 14 مئی کو الیکشن نہیں کروانا کیونکہ حالات سازگار نہیں, ہم نہیں جیت سکتے. ان کی سہولت کاری کا حق تو کسی کو حاصل نہیں ہے نا. اور اگر وہ فوج بھی اجازت نہ دے کہ جی ہمارے پاس ٹروپس نہیں ہیں, اگر خزانے میں خزانہ ختم ہو جاتا ہے یہ کہا جاتا ہے, اور اگر یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ حالات الیکشن کے بن ہی نہیں سکتے, تو پھر آئین کو تو پھر ہیلڈ ان ابینس کر دیا گیا نا. ٹھیک ہو گیا. جب آپ نے آئین کو پامال کر دیا, آئین کی روح کو ختم کر دیا, تو پھر اس کے بعد انارکی اس طرح پھیلتی ہے. جو آپ کے کردار تھے, جو آپ کی حرکات و سکنات تھی, اس کے بعد ڈیفینیٹلی یہ چیزیں جو ہیں یہ ابھر کے آئی ہیں. شیخ صاحب سر مجھے ذرا بتائیں, سیاست, ریاست اور قانون آج سب کے کردار پر ایک سوالیہ نشان آ رہا ہے. سر اس کو اب ایڈریس کیسے کریں گے؟ لیٹس ٹیک اٹ فارورڈ. اب اس چیز کو کیا ایڈریس کیا جا سکتا ہے؟ آپ لوگ سیاستدان ہیں, سینئر سیاستدان ہیں, کیا آپ لوگ اس چیز کو اب ایڈریس کریں گے یا یہ بالکل اسی طرح صورتحال چلے گی؟
मैं अपने भाई की इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि मुल्क में जो हुआ है वो शरपसंद लोगों ने किया है, और शरपसंदी के जो सबूत हैं वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब के जो वीडियो लीक्स आई हैं, ऑडियो लीक्स आई हैं, वो भी आपने सुनी होंगी, ऑडियो लीक्स वो भी आपने सुनी होंगी। और जो अपने ऑन अब्बास पप्पी साहब हैं जो जनूबी पंजाब के सदर हैं, उनकी भी आपने सुनी होगी कि जनूबी पंजाब के मोटरवेज के तमाम जो टोल प्लाजा हैं उनको बंद कर दिया जाए और आग लगा दी जाए, और आगे लगाई गई, वो भी आपने सुनी है। और मेरा ख्याल है इन दोनों का ताल्लुक जो है वो शायद पीटीआई से नहीं किसी और जमात से है। और एक इनके और जो उम्मीदवार थे जो कह रहे थे कि इकट्ठे होके कोर कमांडर हाउस पे हमला करें, वो भी शायद पीटीआई के नहीं थे। तो भाई हकायक से आंखें बंद नहीं की जा सकती। इसका वाहिद हल यही है जो मेरे नज़दीक है कि या इमरान खान साहब हुबल, आपने देखा इमरान खान साहब ने उनकी बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट ने बारहा उन्हें कहा कि आप उनकी मजम्मत करें, उन्होंने मजम्मत नहीं की क्योंकि उनका अपना इसमें हाथ है। और दूसरी बात ये हुकूमत का अवलिन फर्ज है कि इन दहशत गर्दों से आईनी हाथ से निपटे। और सर जिन्होंने कंप्लाइंस नहीं की, शेख साहब मैं ये ठीक हो गया, शेख साहब मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा आपसे, जो इंटरम सेटअप है आपका पंजाब का, जो यहां पर ब्यूरोक्रेसी लगी हुई है, उनको पूछें उन लोगों ने कंप्लाइंस क्यों नहीं की। ये ऐसी सिचुएशन नहीं होनी थी अगर इसके ऊपर प्रॉपरली कंप्लायंस की जाती। शेख साहब आपका बहुत शुक्रिया, अहमद खान साहब बहुत शुक्रिया, जस्टिस शाइक उस्मानी साहब ने हमें ज्वाइन किया था, नज़ीर लगारी साहब। नाज़रीन आज के लिए इतना ही, बशर्ते ज़िंदगी। आपसे मुलाकात होगी कल। मुझे मंसूर आज़म काजी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।